अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आइए आज एक ऐसी दास्तान सुनते हैं जो हमें जुल्म और इंसाफ, तकलीफ और हिम्मत के असल मायने सिखाएगी। ये एक ऐसी कहानी है जिसका आप कह सकते हैं हर हर्फ आंसुओं से लिखा गया, एक ऐसी तकदीर जो सब्र की स्याही से रकम हुई। तो ये सिर्फ एक किस्सा नहीं बल्कि इंसानी रूह की अजमत का एक बहुत ही गहरा सबक है जो हमें ये बताता है कि जब नीयत नेक हो और इरादे मजबूत तो तकदीर भी अपना रास्ता बदलने पर मजबूर हो जाती है। तो ये किस्सा है फैज़ाबाद के एक सरसब्ज गांव का, जहां एक शरीफ खानदान की आजमाइश आप समझें कि आसमान को छू रही थी। ये कहानी इस बात का सबूत है कि जब जुल्म की तारीकी बहुत गहरी हो जाती है ना, तो सब्र और नेकी के चिराग कैसे रोशन होते हैं और गैब से मदद कैसे पहुंचती है। ये उस जद्दोजहद की दास्तान है जहां बात सिर्फ ज़मीन के एक टुकड़े की नहीं थी बल्कि इज्जत और वक़ार को बचाने की लड़ाई थी। तो हमारी कहानी का पहला बाब शुरू होता है एक ऐसी सरजमीन से जो बज़ाहिर तो जन्नत का टुकड़ा थी, जहां खेत लहलहाते थे और जिंदगी बड़े सुकून से रवां दवां थी। लेकिन इस सारी खूबसूरती पर एक जालिम जमींदार के जुल्म का एक गहरा साया मंडला रहा था, एक ऐसा साया जो हर घर की खुशियों को धीरे धीरे निगल रहा था। एक तरफ तो था फैज़ाबाद का गांव, सरसब्ज और खुशहाल। वहाँ के लोग बड़े मेहनती और नेक दिल थे, एक दूसरे की मदद करते, सुख दुख में शरीक होते। सुबह किसान अपने हल लेकर निकलते, औरतें कुओं पर इकट्ठी होती और बच्चे गलियों में खेलते। एक पुरअमन सी जिंदगी थी। लेकिन दूसरी तरफ इसी अमन पर नवाब इकबाल खान नामी एक सख्त दिल और जालिम जमींदार की हुकूमत थी। वो अपनी आलीशान हवेली में बैठकर अपने कारिंदों के जरिए गरीब किसानों की मेहनत का बड़ा हिस्सा छीन लेता था और इसकी वजह से गांव वालों की जिंदगी मुसलसल खौफ और परेशानी में गुजर रही थी। और इसी गांव के एक कोने में हमारी कहानी का मरकजी किरदार एक नेक दिल बुजुर्ग किसान अब्दुर्रहमान रहते थे, जिन्हें सभी लोग प्यार से रहमान चाचा कहते थे। उनका छोटा सा घराना उनके 3 मेहनती बेटों, उनकी बहू फातिमा और 2 मासूम पोते पोतियों से आबाद था। ये एक बहुत ही साबिर और शाकिर खानदान था जो अपनी छोटी सी दुनिया में गुर्बत के बावजूद खुश और मुतमईन जिंदगी गुजार रहा था। अब कहानी का रुख इस वक्त बदलता है जब आसमान से एक आजमाइश नाजिल होती है। एक खराब फसल की कीमत इतनी भारी पड़ी कि रहमान चाचा का खानदान सीधा नवाब के जुल्म के शिकंजे में आ गया। ये वो मोड़ था जहां उनके सब्र का असल इम्तिहान शुरू होने वाला था और उनकी तकदीर एक बहुत ही अंधेरे रास्ते पर चल पड़ी थी। हुआ कुछ यूं कि इस साल आसमान ने जैसे नजरें ही फेर ली। बारिशें हुई नहीं, जमीन प्यासी रह गई। रहमान चाचा और उनके बेटों की दिन रात की मेहनत के बावजूद फसल ना होने के बराबर हुई। सूखी फटी हुई जमीन जैसे उनकी बेबसी का मजाक उड़ा रही थी। घर में फाकों की नौबत आ गई, लेकिन इससे भी बड़ी फिक्र ये थी कि नवाब का भारी लगान वो कहाँ से अदा होगा। और फिर वही हुआ जिसका डर था। नवाब का बेरहम मुंशी मियाँ जमील लगान वसूल करने आन पहुंचा। रहमान चचा ने हाथ जोड़कर अपनी बेबसी का वास्ता दिया, अपनी मजबूरी बताई, मगर उस पत्थर दिल मुंशी ने एक न सुनी और बड़े सर्द लहजे में धमकी दी, नवाब साहब को पूरा लगान चाहिए वरना तुम्हारी खैर नहीं। उसकी आंखों में रहम की कोई रमक तक न थी। रहमान चाचा की मजबूरी का जवाब रहम से नहीं बल्कि जुल्म से दिया गया। मियाँ जमील ने अपने सफाक पहरेदारों को इशारा किया और उन्होंने बूढ़े रहमान चाचा और उनके जवान बेटों पर लाठियां बरसाना शुरू कर दी। पूरे गांव के सामने उन्हें इतना मारा कि वो लहू लुहान होकर बेसुध जमीन पर गिर पड़े। सारा गांव ये मंजर देखता रहा, मगर नवाब के खौफ ने सबकी जुबानें गूंग कर दी थीं। ये सिर्फ जिस्म पर लगी चोटें नहीं थीं, ये उनकी रूह पर लगे जख्म थे। लेकिन जुल्म की इंतहा अभी बाकी थी। ये तो बस शुरुआत थी। रहमान चाचा के खानदान को न सिर्फ मारा पीटा गया बल्कि उन्हें बेघर और बेसहारा करके, इज्जत और वकार से महरूम करके धूल में धकेल दिया गया। उनसे उनकी छत, उनकी जमीन, उनका सब कुछ एक ही लम्हे में छीन लिया गया। तो फिर क्या हुआ? एक एक करके उनसे सब कुछ छीना गया। पहले तो घर में जो थोड़ा बहुत अनाज था वो लूट लिया, फिर इस पूरे खानदान को उनके बाप दादा के घर से घसीट कर बाहर निकाला गया। उनका मामूली सा सामान गली में बिखेर दिया गया और आखिर में ये हुक्म सुनाया कि सूरज गुरूब होने से पहले गांव की हदों से दूर हो जाओ। और इस सारी तबाही के बीच
ایک ماں کی آواز، رحمان چاچا کی بہو فاطمہ کی۔ اس کی آنکھوں میں آنسوؤں کا سمندر تھا اور اس کے بھوکے بچے اس سے پوچھ رہے تھے، ماں کل کیا کھائیں گے؟ اور اس کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا سوائے خاموش آنسوؤں کے۔ اس کی آواز میں ایک ماں کی پوری کائنات کی بے بسی سمٹ آئی تھی۔ گاؤں والوں میں سے تو کسی کی ہمت نہ ہوئی کہ نواب کے خوف سے آگے بڑھیں، لیکن ایک بزرگ تھے جنہوں نے ترس کھا کر انہیں گاؤں سے باہر اپنی ایک بوسیدہ سی جھونپڑی میں پناہ دے دی۔ اب رحمان چاچا کا وہ معزز خاندان لوگوں کی خیرات اور دن بھر کی مشقت سے ملنے والے چند سکوں پر زندگی کے سب سے کٹھن دن گزارنے پر مجبور ہو چکا تھا۔ کہتے ہیں نا کہ جب رات بہت گہری ہو جائے تو صبح قریب ہوتی ہے۔ کئی مہینے اسی طرح سختی میں گزر گئے اور پھر ایک رات شہر کی ہنگامہ خیزی میں کچھ ایسا ہوا جس نے اس خاندان کی تقدیر کو ہمیشہ کے لیے بدل دینا تھا۔ یہ ایک غیر متوقع مہربانی کا لمحہ تھا جس نے امید کی ایک نئی کرن روشن کی۔ جب سارے دروازے بند ہو جائیں تو اللہ کوئی ایسا وسیلہ بنا ہی دیتا ہے جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ذرا تصور کریں، رات کا وقت ہے، رحمان چاچا کے 2 بیٹے کریم اور ابراہیم دن بھر کی مزدوری کے بعد تھکے ہارے واپس آ رہے ہیں۔ اچانک انہوں نے دیکھا کہ ایک امیر سوداگر کا گھر آگ کے شعلوں میں گھرا ہوا ہے۔ اندر سے عورتوں اور بچوں کی چیخیں سنائی دے رہی ہیں اور لوگ بس خوفزدہ کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں۔ شعلے آسمان کو چھو رہے تھے اور ہر طرف افراتفری کا عالم تھا۔ جہاں باقی سب لوگ صرف خوف سے چیخ رہے تھے، وہاں ان دونوں غریب بھائیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر دہکتے ہوئے شعلوں میں کود پڑے۔ ان کے اپنے حالات اتنے خراب تھے، لیکن ان کی نیکی نے انہیں رکنے نہیں دیا۔ اپنی بہادری اور خدا پر یقین کے سہارے انہوں نے سوداگر کی بے ہوش بیوی اور اس کے 2 سہمے ہوئے بچوں کو آگ سے صحیح سلامت باہر نکال لیا۔ جب گھر کا مالک ایک نیک دل تاجر حاجی عبدالکریم انصاری واپس پہنچا اور اپنے خاندان کو زندہ سلامت پایا تو اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ وہ شکر گزاری میں ان دونوں بھائیوں کے قدموں میں گر گیا، اور جب اس نے ان کی پوری دکھ بھری کہانی سنی تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور اس نے اسی وقت خدا کو گواہ بنا کر عہد کیا کہ وہ اس خاندان کو انصاف دلا کر رہے گا۔ تو اب میدان بدل چکا تھا۔ حاجی انصاری کی مدد کے ساتھ انصاف کا ترازو اب غریبوں کے حق میں جھکنے لگا تھا۔ یہ اب صرف ایک بے بس کسان کی جنگ نہیں رہی تھی، بلکہ حق کی ایک ایسی لڑائی تھی جسے ایک بااثر اور نیک دل انسان کی حمایت حاصل ہو گئی تھی۔ اب وقت تھا کہ ظلم کا حساب برابر کیا جائے۔ حاجی انصاری صرف باتوں کا دھنی نہیں تھا، اس نے فوراً عمل کیا۔ شہر کے سب سے قابل وکیل کو مقرر کیا اور نواب اقبال خان کے خلاف عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا۔ الزامات کی فہرست لمبی تھی: زمین پر ناجائز قبضہ، خاندان پر تشدد، انہیں بے گھر کرنا، اور نواب کی صفاقی کا عالم تو یہ تھا کہ اس نے رحمان چاچا کے وفادار کتے کو بھی زہر دینے کی کوشش کی تھی۔ مہینوں تک مقدمہ چلنے کے بعد آخر کار انصاف کا دن آ ہی گیا۔ عدالت نے تمام ثبوتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ سنایا۔ نواب اقبال خان مجرم ہے، اسے حکم دیا گیا کہ وہ رحمان چاچا کی تمام زمین فوراً واپس کرے، 500 روپے ہرجانہ ادا کرے اور اپنے گناہوں کی سزا کے طور پر 2 سال قید کاٹے۔ آخر کار حق کی فتح ہوئی تھی۔ عدالت کے اس فیصلے نے رحمان چاچا کے خاندان کی تقدیر کو ایک بار پھر سے لکھ دیا۔ یہ ان کے صبر کا میٹھا پھل تھا، ان کی نیکی کا انعام تھا، اور اللہ پر ان کے غیر متزلزل یقین کا نتیجہ۔ وہ سیاہ رات اب ختم ہو چکی تھی اور ایک نئی روشن صبح طلوع ہو رہی تھی۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ حاجی انصاری کی مہربانی کا سلسلہ جاری رہا۔ اس نے نہ صرف ان کی زمین واپس دلائی بلکہ ان کے لیے ایک نیا پکا گھر بھی بنوایا اور مزید کھیت خرید کر دیے۔ رحمان چاچا کا خاندان اب پہلے سے کہیں زیادہ خوشحال تھا۔ ان کے بچے اچھے اسکول جانے لگے اور ان کے گھر میں برسوں بعد حقیقی خوشی نے دستک دی۔ وقت کا پہیہ گھومتا ہے۔ 2 سال گزر گئے۔ جب نواب اقبال خان قید سے رہا ہوا تو وہ پہلے والا مغرور اور ظالم نواب نہیں تھا۔ قید کی تنہائی نے اسے اس کے گناہوں کا احساس دلا دیا تھا۔ وہ سیدھا رحمان چاچا کے پاس پہنچا، ان کے قدموں میں گر گیا اور رو رو کر معافی مانگنے لگا۔ اور رحمان چاچا نے، جن کا دل سمندر سے بھی گہرا تھا، اسے اٹھایا، سینے سے لگایا اور کہا، میں نے تمہیں معاف کیا۔
تو یہ کہانی ختم ہوتی ہے، لیکن اپنے پیچھے ایک بہت بڑا سوال چھوڑ جاتی ہے کہ حقیقی دولت آخر ہے کیا؟ کیا یہ زمین، سونا اور طاقت ہے جو انسان کو حیوان بنا دے، یا پھر یہ نیکی، صبر اور معاف کر دینے کا وہ حوصلہ ہے جو انسان کو مشکل ترین حالات میں بھی سربلند رکھتا ہے؟ یہ کہانی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ اصل امیری مال کی نہیں بلکہ دل کی ہوتی ہے۔